پانچویں امام کے پاس ایک شخص آیا, ایک آدمی آتا اور وہ آ کے کہتا, مولا آئی مین اے بگ پرابلم, مولا پلیز ہیلپ می, آئی مین اے بگ پرابلم. امام بولتے کہ کیا ہوا؟ کہا میں بیماریوں میں پڑ گیا, ہمارے گھر میں بچے وائف سب بیمار, ہمارے گھر میں جو رزق تھا وہ رک گیا, ہمارے گھر میں پریشانیاں آ گئی, ایسا لگ رہا کہ اللہ نے رزق کے دروازوں کو بند کر دیا. مولا پلیز ہیلپ می سے سم تھنگ, پلیز گیو می سم دعا. تو امام نے کیا کہا؟ پانچویں امام نے کہا, جس کی شہادت کی مجلس ہے, امام نے کہا کہ یہ بتا تو واجبات پہ عمل کرتا؟ کہتا میں نماز بھی پڑھتا ہوں, میں واجبات پہ عمل بھی کرتا ہوں. تو امام نے کہا یہ بتا تیری ماں تیرا باپ زندہ ہے؟ تو کہا نہیں باپ مر گیا. کہا ماں زندہ ہے؟ کہا وہ بھی ابھی 3 مہینے پہلے مری. تو اب امام کا جملہ سنو, عابد بلگرامی کا جملہ نہیں, امام اس وقت کہتا, وہ کہتا مولا میں پریشانیوں میں گھر گیا, میں سٹرس میں آ گیا, میرے گھر کا رزق رک گیا, میں پریشانیوں میں گھر گیا, بیماری آ گئی, ایسا لگ رہا کہ ساری بلا مصیبت پریشانی میرے اس گھر میں آ گئی ہے, اللہ نے دروازہ بند کر دیا. امام کیا پوچھ رہے؟ امام اس سے یہ پوچھ رہے تیرا باپ ہے؟ اس نے کہا نہیں مر کے بہت دن ہو گئے. کہا تیری ماں ہے؟ تو کہا 3 مہینے پہلے, 3 منتھس پہلے یہ پرابلم آیا کہ ماں کا انتقال ہو گیا. اب امام کا جملہ سنو, پانچویں امام بتا رہے اس کو, وہ آیا تھا دعا لینے. امام نے کہا جو تیری پاس پریشانی آ رہی, جو بیماریوں میں مبتلا ہوا, جو تیرا سٹریس میں آیا, یہ پہلے بھی ہوتا تھا لیکن وہ تیری ماں تھی جو راتوں میں اٹھ کے تیرے حق میں دعا کرتی تھی, وہ چلی گئی. اب جو پرابلم آیا ہے وہ تیری ماں کی طرف سے آیا, بیکاز شی از ناٹ دیر, شی از ناٹ دیر. تو امام کیا بول رہے؟ پانچویں امام. تو اس کے بعد کہا کہ مولا دین واٹ یو وانٹ می ٹو ڈو, واٹ یو وانٹ می ٹو ڈو, ماں چلی گئی, واٹ یو وانٹ می ٹو ڈو مولا ٹو کم آؤٹ وتھ دیس پرابلمس. یو نو واٹ امام سیڈ؟ پانچ چیزیں بتائیں. امام نے کہا کہ گو ایوری تھرسڈے ٹو یور مدرس گریو, یور فادرس گریو. ہی سیڈ دین واٹ یو وانٹ می ٹو ڈو دیر؟ فاتحہ پڑھوں. امام نے کہا کہ فاتحہ تو پڑھنا ہے, 2 چیزیں پڑھو, بعض روایتوں میں 3 ہے بعض میں 5. سورہ رحمان, سورہ یاسین, سورہ ملک, یہ پڑھو, اور میری جدہ میری گرینڈ مدر کی تسبیح پڑھو, تسبیح جو نماز کے بعد پڑھتا. And then pray to Allah کہ پروردگار پلیز فارگیو ہر. اس کے بعد کہا کہ وہ سلام پڑھو. آئی ڈونٹ نو کہ یا کیا قبرستان میں وہ سلام لکھا ہوا ہے یا نہیں, میں نے شاید لاسٹ ایئر یا ایئر بیفور لاسٹ ایئر ایک مجلس میں بولا تھا, السلام علیکم یا اہل لا الہ الا اللہ من اہل لا الہ الا اللہ. اگر کسی کے پاس نہیں ہے تو لیٹ می نو, آئی گاٹ آن مائی واٹس ایپ, میں واٹس ایپ پہ فارورڈ کر دوں گا. یہ سلام آپ لندن میں, اگر آپ کے بیک ہوم میں افریقہ میں پیرنٹس ہیں, یا یو کینٹ گو ٹو سیمیٹری, تو پانچویں امام بولتے ہیں کہ گھر میں بیٹھ کے پڑھو, ایوری ڈے پڑھو, ہر نماز کے بعد 1 منٹ کا یہ ہوم ورک ہے, 1 منٹ, جسٹ 1 منٹ, 1 منٹ, 1 منٹ, 1 منٹ کا سلام ہے, السلام علیکم یا اہل لا الہ الا اللہ من اہل لا الہ, وہ والا سلام. If you don't have, let me know, مجلس کے بعد, I'll send it to you. یہ سلام کا فائدہ کیا ہے؟ ڈیلی ایوری ڈے اف یو ریسائٹ ود آل ود واجب نماز, تو اس کا فائدہ کیا ہے, اس کا بینیفٹ کیا ہے, کیا ملے گا, واٹ وی ول گیٹ؟ اس لیے کہ ہماری کمیونٹی جو ہے, ہم پہلے یہ دیکھتے ہیں ماں باپ جو مر گئے ان کو دینے سے پہلے مجھے کیا ملے گا, لندن میں مجھے کیا ملے گا. تو سنو کیا ملے گا, یہ میرے جملے نہیں, میرے امام کے جملے. اور پانچویں امام کوٹ کر رہے امام علی کو, وہ دعا پہ اوپر لکھا ہوا ہے کہ خالہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. امام کے مولا علی کہہ رہے, مولا علی کیا کہہ رہے, جو بھی یہ سلام پڑھے گا اللہ اس کے 25 ایئرس کے ماں باپ کے اور اس کے گناہ معاف کر دے گا. جب تمہارے گناہ معاف ہوں گے تو تمہاری دعا قبول ہوگی.
دعا اسی وقت قبول ہوگی جب تمہارے گناہ معاف ہوں گے. تو ایوری ڈے اگر تم اپنے پیرنٹس کو یہ گفٹ دیتے جاؤ تو جسٹ امیجن اگر تم نے ماں باپ کو یہ گفٹ ایوری ڈے دیا, ایوری ڈے 3 or 4 times or 5 times, 5 منٹ مانگ رہا, just 5 minutes for your parents. امام کہتا کہ اگر تم دو گے تو تمہاری ماں تمہارا باپ تمہارے ہاتھوں کو بلند کر کے تمہارے حق میں دعا دے گا. جسٹ امیجن, ماں باپ دنیا میں ان کی دعا قبول ہوتی ہے تو مرنے کے بعد بھی وہ دعا دے رہے, تو آپ کے لندن کے سارے ایشوز ختم ہو سکتے. امام کہتا کہ جب ماں باپ کے گناہ معاف ہوتے اور وہ ہماری بارگاہ میں قریب آتے تو وہ لوگ وہاں سے دعا کرتے کہ اللہ میرے بیٹے نے میری بیٹی نے میرا خیال رکھا, اب تو اس کا خیال رکھ. مولا مہدی آ جائیے, مولا مہدی آ جائیے.